बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकर और मैं हूं जिले हुमा। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार कहते हैं कि भारत अफगान सरजमीन को इस्तेमाल करके CPEC को निशाना बनाता है। भारतीय दहशतगर्द चीनी अपराधी कुव्वत और मकामी लेबर पर हमले करते हैं, सबूत डोजियर में सामने लाएं। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने एक इंटरव्यू में कहा कि हम मुकम्मल तैयार हैं, चैलेंजेस से निमट रहे हैं। CPEC को नुकसान पहुंचाने की हर भारतीय साजिश को नाकाम बनाएंगे। CPEC की सिक्योरिटी के लिए 2 डिवीजन फोर्स तश्कील दे दी हैं। CPEC हर रोज पहले से ज्यादा तरक्की करेगा। कोरोना से निपटने में पहले दिन से पाक फौज हर हुकूमती कोशिश का हिस्सा। आगाही मुहिम में मीडिया का भरपूर किरदार। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की मीडिया की तारीफ। कहा NCOC में फौजी और सिविलियन की मरबूत नुमाइंदगी है। स्मार्ट लॉकडाउन यकीनी बनाने के लिए फौजी दस्ते तैनात किए गए। फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स को खिराजे तहसीन पेश करता हूँ। हम सबको ज्यादा एहतियात और एक दूसरे की मदद की जरूरत है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं खुसूसी अफराद के लिए एहसास कफालत पॉलिसी से 20 लाख खानदान मुस्तफीद होंगे। खुसूसी अफराद को माहाना 2000 रुपए वजीफा दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने अपने ट्वीट में कहा, खुसूसी अफराद की बेहतरी की समत में ये हुकूमत का एक अहम कदम है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ट्वीट किया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि खुसूसी अफराद के लिए एहसास कफालत पॉलिसी से 20 लाख खानदान मुस्तफीद होंगे। खुसूसी अफराद को माहाना 2000 रुपए वजीफा दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने अपने ट्वीट में कहा कि खुसूसी अफराद की बेहतरी की समत में ये हुकूमत का अहम कदम है। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही और सेनेटर सिराजुल हक ने शहबाज शरीफ से मुलाकात की। वालिदा की वफात पर इजहार ताज़ियत किया। इस मौका पर मरियम नवाज भी मौजूद थीं। स्पीकर चौधरी परवेज इलाही मुस्लिम लीग काफ के वक्त के हमरा मॉडल टाउन पहुंचे, जहां शहबाज शरीफ और मरियम नवाज से मुलाकात की। उन्होंने शहबाज शरीफ से वालिदा की वफात पर ताज़ियत की और मरहूमा की दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ भी की। इस मौका पर मरियम नवाज, हमजा शहबाज, मोनस इलाही, शाहिद खाकान अब्बासी, कामिल अली आगा, राना सनाउल्लाह, एहसन इकबाल भी मौजूद थे। जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक ने भी वक्त के हमरा शहबाज शरीफ से मुलाकात की और वालिदा की वफात पर इजहार अफसोस किया। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की पेरोल पर रिहाई की मुद्दत खत्म। दोनों रहनुमाओं को कोट लखपत जेल मुंतकिल कर दिया गया। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ को उनकी वालिदा के इंतकाल पर पेरोल पर रिहाई मिली थी। 5 रोज बाद लीगी रहनुमाओं की पेरोल पर रिहाई में 24 घंटों की तौसी कर दी गई। रिहाई की मुद्दत मुकम्मल होने पर जुडिशल पुलिस मॉडल टाउन उनके घर पहुंची। शहबाज शरीफ अपने बेटे हमजा शहबाज के साथ अलग अलग गाड़ियों में कोट लखपत जेल मुंतकिल हो गए। कुछ मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब। ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का, ख्वाब हो आगे बढ़ने का, या ख्वाब हो कुछ तख्लीक करने का, इन ख्वाबों की तकमील करती है क्वालिटी एजुकेशन। जब बात हो क्वालिटी एजुकेशन की, तो लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस दे रहा है आपके मुस्तकबिल को सुनहरा रूप। एक एक लफ्ज जो हम पढ़ाते हैं, एक एक अमल जो हम सिखाते हैं, इन सब में छुपा है कौम की तामीर का जज्बा, सुनहरे मुस्तकबिल की तख्लीक का जज्बा। लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, ताबीर से तामीर तक। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको अपडेट करें। लापरवाही और बेहतियाती ने कोरोना की दूसरी लहर को बेकाबू कर दिया। 24 घंटों में मजीद 39 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 8205 हो गए। मजीद 3500 अफराद में कोरोना की तशखीस से मरीजों की तादाद 4,06,810 हो गई।
3,47,000 मरीज सेहतयाब हो चुके, 51,654 मरीज ज़ेरे इलाज हैं। पाकिस्तान में कोरोना से एक रोज में 39 मरीजों का इंतकाल हो गया। पंजाब में 3,091, सिंध में 2,968, खैबर पख्तूनख्वा में 1,378, बलूचिस्तान में 169, गिलगित बिल्तिस्तान में 97, आज़ाद कश्मीर में 173 और इस्लामाबाद में 329 मरीज इंतकाल कर चुके हैं। 24 घंटों में मजीद 3,500 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। पंजाब में 1,21,087, सिंध में 1,77,625, खैबर पख्तूनख्वा में 47,919, बलूचिस्तान में 17,268, गिलगित बिल्तिस्तान में 4,683, इस्लामाबाद में 31,165, आज़ाद कश्मीर में 7,067 मरीज हो चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 15,02,000 हो गई। मरीजों की तादाद 6,50,00,000 हो गई। 4,46,00,000 मरीज सेहतयाब हो चुके। मूजी कोरोना वायरस के वार जारी, अमेरिका और यूरोप में ताहाल कोरोना को कंट्रोल नहीं किया जा सका। अमेरिका में 2,80,000, ब्राजील में 1,74,531, भारत में 1,39,000, मैक्सिको में 1,08,000, जबकि फ्रांस में 53,816 और सऊदी अरब में 5,919 अमवात हो चुकी हैं। हुकूमत पंजाब ने होटल, कैफे और रेस्टोरेंट्स के अंदर खाना खाने पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी है। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर के मुताबिक रेस्टोरेंट, होटल और तमाम किस्म के फूड पॉइंट्स खाने पीने के इंतजामात सिर्फ खुली जगहों पर कर सकते हैं। खाने के लिए बैठने का इंतजाम SOPs के मुताबिक समाजी फासले को कायम रखते हुए किया जाएगा। बैठने के लिए लगाए जाने वाले मेज और कुर्सियों में SOPs के मुताबिक मुनासिब फासला रखा जाएगा। खुली जगहों पर भी कोरोना से बचाव के हवाले से जारी करदा SOPs पर अमल करना लाजिम होगा। मास्क पहनने, बार बार हाथ धोने, बिला जरूरत किसी भी सतह को छूने और समाजी फासले को बरकरार रखने जैसे SOPs पर सख्ती से अमल किया जाएगा। कोरोना से बचाव के हवाले से जारी करदा तमाम SOPs पर लाजमी अमल किया जाए। तर्जुमान दफ्तर खारजा जाहिद हफीज चौधरी कहते हैं कि भारत मकबूजा कश्मीर में रियासी दहशतगर्दी को फौरी बंद करे। OIC वज़ीर खारजा इजलास में मकबूजा कश्मीर में भारतीय मसालिम और बर्बरियत के खिलाफ करारदाद मंजूर की गई। इस्लामाबाद में हफ्तावार ब्रीफिंग से खिताब करते हुए दफ्तर खारजा के तर्जुमान जाहिद हफीज चौधरी ने कहा है कि अक़वाम आलम को कश्मीरी अवाम के खिलाफ भारतीय मसालिम रुकवाने के लिए तमाम हरबे इस्तेमाल करने चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैलाने के हवाले से भारत के खिलाफ हमारे ठोस सबूतों पर वाज़ेह लाहे अमल इख्तियार करें। पाकिस्तान बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात की हिमायत जारी रखेगा जो पुरअमन, मुस्तहकम और खुशहाल अफगानिस्तान की राह हमवार करेगा। सुप्रीम कोर्ट में नैब मुल्ज़िमान के खिलाफ एक से ज़ायद रेफरेंसेस दायर करने से मुतल्लिक दरख्वास्तों पर समाअत। नैब मुल्ज़िमान को हिरासा और अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल न करें। वाइट कॉलर क्राइम में तो दस्तावेजी शवाहिद देना होते हैं। जस्टिस उमर अता बंदियाल के रिमार्क्स। सुप्रीम कोर्ट में नैब मुल्ज़िमान के खिलाफ एक से जायद रेफरेंसेस दायर करने से मुतल्लिक दरख्वास्तों पर समाअत हुई। दौरान समाअत जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि नैब मुल्ज़िमान को हिरासा और अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल न करे। व्हाइट कॉलर क्राइम में तो दस्तावेजी शवाहिद देना होते हैं। हर रेफरेंस में 90 रोज का रिमांड तो जुल्म है। नैब को कानून के मतहत रहकर ही फराइज सर अंजाम देना है। जबकि जस्टिस मुजाहिर अली अकबर ने रिमार्क्स दिए कि फौजदारी मुकदमात में 40 रोज से ज्यादा रिमांड नहीं मिल सकता। नैब को मुल्जिम के 90 रोज के रिमांड का इख्तियार तहकीकात मुकम्मल करने के लिए ही दिया गया है। नैब तहकीकात मुकम्मल करके एक ही रेफरेंस क्यों दाखिल नहीं करता। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि नैब को अपने इख्तियारात को गैर जानिबदारी से इस्तेमाल करना है। अदालत ने हुक्म दिया कि सारे फरीकैन मामले पर तहरीरी मारूजात जमा करवाएं, जबकि अदालत ने आइंदा समाअत पर मुआवनत के लिए प्रोसिक्यूटर जनरल नैब को तलब करते हुए कहा कि केस की समाअत जनवरी में होगी। न्यू कराची में सिलेंडर धमाके में एक शख्स जाँ बहक जबकि 3 जख्मी हो गए। धमाके से इमारत का एक हिस्सा मुनहदिम हो गया।
वाकया न्यू कराची में दुआ चौक इमाम बारगाह के करीब पेश आया। लाश और जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। वाकये की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीमें इमदादी सरगर्मियों के लिए जाए वकूआ पर पहुंच गई। सिलेंडर धमाके के बायस इमारत के एक हिस्से को नुकसान पहुंचा। सिलेंडर धमाके के बाद इमारत में आग लग गई, जिस पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड को तलब किया गया। जख्मी अफराद को नजदीकी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ताहम इमदादी सरगर्मियां अभी भी जारी हैं। जख्मियों में एक खातून, एक मर्द और एक बच्चा भी शामिल, जबकि मुतासिरा अफराद के चेहरे और जिस्म के दीगर हिस्सों पर जख्म आए और तमाम अफराद झुलस कर जख्मी हुए। रेस्क्यू हुक्काम का इब्तदाई बयान में कहना था कि धमाका गैस सिलेंडर फटने से हुआ। एहतसाब अदालत लाहौर में मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस की समाअत शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज आज एहतसाब अदालत पेश नहीं हुए। दोनों अपोजिशन रहनुमाओं की अदालत में हाजिरी से इस्तस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई। एहतसाब अदालत लाहौर में मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस की समाअत के दौरान जज जवादुल एहसन ने वकील से इस्तफसार किया कि पेरोल पर रिहाई तो कल खत्म हो गई थी। वकील ने बताया कि पेरोल पर रिहाई में एक रोज की तौसी हो गई थी। अदालत ने दोनों रहनुमाओं की हाजिरी इस्तस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली और समाअत 8 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। लाहौर हाईकोर्ट में चौधरी बिरादरान की नैब इख्तियारात से मुतल्लिक केस की समाअत अदालत का डीजी नैब को चौधरी बिरादरान के केसेस का मुकम्मल रिकॉर्ड पेश करने का हुक्म। मुकम्मल तैयारी के साथ पेश ना होने पर लाहौर हाई कोर्ट डीजी नैब पर बरहम। चौधरी बिरादरान के खिलाफ केस इतने साल इल्तवा में क्यों रखा गया? आपकी परफॉर्मेंस ठीक नहीं है। अदालत का डीजी नैब से मुकालमा। लाहौर हाई कोर्ट ने केस की समाअत 17 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में मेगा मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस पर समाअत आसिफ अली जरदारी, फरियाल तालपुर और अनवर मुजीद की हाजिरी से इस्तस्ना की दरख्वास्तें दायर। इस्तगासा के गवाह एडिशनल रजिस्ट्रार SECP मोहम्मद नईम रिकॉर्ड समेत अदालत में पेश हुए। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में मेगा मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस पर समाअत हुई। आसिफ अली जरदारी, फरियाल तालपुर और अनवर मजीद की हाजिरी से इस्तस्ना की दरख्वास्तें दायर। इस्तगासा के गवाह एडिशनल रजिस्ट्रार SECP मोहम्मद नईम रिकॉर्ड समेत अदालत में पेश। लाहौर में 13 दिसंबर का जलसा हर सूरत होगा और हुकूमत के खिलाफ रेफरेंडम होगा। जाती उम्रा में मीडिया से गुफ्तगू में राना सनाउल्लाह ने कहा कि कोई तसादुम हुआ तो जिम्मेदार हुकूमत होगी। मुल्तान में जो रवैया हुकूमत ने इख्तियार किया वो आमरीत भी नहीं दिखा सकती। इमरान न्याजी ने सियासी रवादारी का जनाजा निकाल दिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफी की जाती उमर अहमद कहती हैं कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट लाहौर के जलसे के लिए भरपूर तैयारियां कर रही है, जो फकीदुल मिसाल होगा। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ख्वाजा साद रफी का कहना था कि लाहौर का जलसा हुकूमत के खात्मे का एक अहम कदम होगा। PTM जमातें जलसे की भरपूर तैयारी कर रही हैं। बड़ी तादाद में लोगों की शिरकत के सबब लाहौर का जलसा फकीदुल मिसाल होगा। हुकूमत के हक में बेहतर है कि वो रुकावटें खड़ी ना करे। ऐसा कुछ किया गया तो लाहौरी रुकावटें हटा देंगे। PTM जमातों ने अभी तक जितने भी जलसे किए वो हुकूमत के खिलाफ रेफरेंडम थे। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने जमहूरियत के नाम पर आमरीत मुसल्लत की। शहबाज शरीफ और हमजा के पे रोल की मुद्दत को कम किया। मजीद 24 घंटे रह जाते तो क्या फर्क पड़ता था? जो लोग अपने इत्तेहादियों के साथ जाकर ताज़ियत नहीं करते, सियासी मुखालफिन के साथ क्या ताज़ियत करेंगे? वजीर जेल खाना जात फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि नून लीगी कायदीन अब हुकूमत को धमकियां देने पर उतर आए हैं। अवामी मैंडेट से बनी हुकूमत के सामने इन गीदड़ भभकियों का कोई फायदा नहीं। मुंतखब हुकूमत को गिराने की बातें आइन और कौम से गद्दारी है। राना सनाउल्लाह ने हमेशा की तरह सियासी तनकीद की आड़ में अपने केसेस का रोना रोया। PDM के पास दलाइल होते तो उन्हें धमकियों की जरूरत ना पड़ती। दलाइल होते तो इसहाक डार इंटरनेशनल फोरम पर यूं तज़हीक का शिकार भी ना होते। अदालत ने कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने वाले सियासी जलसों पर पाबंदी आयद करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने वाले सियासी जलसों पर पाबंदी की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए दरख्वास्त नाकाबिले समाअत करार दे दी है।
اس سے قبل سماعت کے دوران درخواست گزار کا موقف تھا کہ ملک میں بڑے اجتماعات سے کورونا پھیلنے کا خدشہ ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کہتے ہیں کہ کورونا کی موجودہ صورتحال میں اجتماعات کرنا عوام دشمنی کے مترادف ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا اپنے بیان میں کہنا تھا کہ اپوزیشن عناصر نے ثابت کیا ہے کہ ان کی سیاست کسی اصول یا نظریے کی بنیاد پر نہیں، چوروں کے اس ٹولے کے دلوں میں عوام کے لیے رتی بھر بھی درد نہیں۔ جلسوں کی وجہ سے کورونا کے پھیلاؤ میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے۔ اپوزیشن کا غیر ذمہ دارانہ رویہ مایوس کن ہے۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم کے عاقبت نااندیش عناصر نے پہلے کرپشن کا وائرس پھیلایا اور اب یہ کورونا وائرس پھیلانے کے ذمہ دار ہیں۔ قوم اس ٹولے کے منفی بیانیے کو رد کر چکے ہیں۔ پی ڈی ایم کی انتشار کی سیاست دفن ہو چکی ہے۔ ہم واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد۔ انجینئرنگ تک کوالٹی ایجوکیشن، جاب پلیسمنٹ اور شاندار کیریئر پاتھ، لاہور لیڈز یونیورسٹی۔ ویلکم بیک۔ فردوس عاشق اوان کہتی ہیں کہ پی ڈی ایم لاشوں پر سیاست کرنا چاہتی تھی، لاہور جلسے کی درخواست دی نہیں، شور مچانا شروع کر دیا، اجازت مانگی گئی تو قانون کے مطابق اور ہوگا۔ معاون خصوصی اطلاعات پنجاب ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا، وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر قیادت پنجاب میں ریکارڈ قانون سازی کی گئی۔ بزدار حکومت نے اب تک پنجاب اسمبلی سے 78 بلز منظور کروائے، جس کی ماضی مثال نہیں ملتی۔ دہائیوں سے رائج قوانین کی تجدید کے ساتھ ساتھ خواتین، بچوں اور معاشرے کے کمزور طبقات کا تحفظ قانون سازی کا محور ہے۔ فردوس عاشق اوان نے کہا کہ لوٹا پیسہ واپس لینے کے لیے کرپشن کے خاتمے اور عوامی فلاح و بہبود کے لیے بنائے گئے جدید قوانین ملک کی ترقی میں معاون ثابت ہوں گے۔ پیپلز پارٹی نے گیس بحران پر حکومت سے وضاحت مانگ لی، پارلیمانی تحقیقات کا مطالبہ۔ شری رحمان کہتی ہیں حکومت ملک کو گردشی قرضوں میں ڈبو رہی ہے، توانائی کا گردشی قرضہ 2253 ارب روپے تک پہنچ چکا۔ حکومت کی نااہلی کی وجہ سے گیس کے شعبے کا گردشی قرضہ 350 ارب روپے ہو گیا۔ ملک میں پہلے ہی گیس کا شدید بحران ہے، حکومت کے پاس ہر معاملے کے حل کا قیمتیں ہیں۔ آپ بتائیں کہ شری رحمان نے مزید حکومت پر تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت ملک کو گردشی قرضوں میں ڈبو رہی ہے، توانائی کا گردشی قرضہ 2253 ارب روپے تک پہنچ چکا۔ حکومت کی نااہلی کی وجہ سے گیس کے شعبے کا گردشی قرضہ 350 ارب روپے ہو گیا۔ ملک میں پہلے ہی گیس کا شدید بحران ہے، حکومت کے پاس ہر معاملے کا حل قیمتیں بڑھانا ہے۔ وزیر ٹرانسپورٹ سندھ اویس شاہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کا چینی سستی ہونے کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ سلیکٹڈ کی حکومت میں چینی 40 روپے مہنگی ہوئی، چینی کی قیمت ابھی تک 100 سے 95 روپے فی کلو ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ سلیکٹڈ جب نوٹس لے بربادی ہوتی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کا فصلوں کی باقیات جلانے والوں پر 50,000 جرمانے کا حکم۔ فصلوں کی باقیات جلانے والوں سے رعایت نہ کرنے کی ہدایت کی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ کا فصلوں کی باقیات جلانے والوں پر 50,000 روپے جرمانے کا حکم۔ فصلوں کی باقیات جلانے والوں سے رعایت نہ کرنے کی ہدایت بھی کی گئی۔ امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کا کہنا تھا کہ خصوصی افراد کے علاج کے لیے 50% رعایت دی جائے۔ حکومت معذور اور بزرگ افراد کو مفت سفر کی سہولت دے۔ معذور کسانوں کو کھاد اور بیج اور زرعی آلات پر 50% سبسڈی دی جائے۔ صوبائی اور قومی اسمبلیوں میں معذور افراد کے لیے نشستوں کا کوٹا بھی مختص کیا جائے۔ صوبائی اور قومی اسمبلیوں میں معذور افراد کے لیے نشستوں کا کوٹا مختص کیا جائے۔ حکومت نے کراچی ٹرانسفارمیشن پلان تیار کر لیا۔ آئندہ 3 سال میں 739 ارب روپے کے منصوبے شروع ہوں گے۔ منصوبوں کی فنڈنگ پی ایس ڈی پی، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اور سپریم کورٹ فنڈ سے پوری کی جائے گی۔ کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کے لیے این ٹی ایم اے 7 ارب روپے فراہم کرے گا۔ پلان پر عمل درآمد کا جائزہ لینے کے لیے رکن قومی اسمبلی نجیب ہارون کی صدارت میں اسٹیئرنگ کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی۔ ممبر پلاننگ کے زیر صدارت مانیٹرنگ اینڈ
ایویشن کمیٹی نے بھی تشکیل دینے کی تجویز دی ہے، جبکہ گریٹر کراچی واٹر سپلائی پروجیکٹ اور بے گھر افراد کی آبادکاری پلان کا حصہ ہے۔ گرین لائن بس ریپڈ ٹرانزٹ سسٹم مکمل کیا جائے گا۔ گریٹر کراچی واٹر سپلائی پروجیکٹ کے لیے وفاق مالی وسائل فراہم کرے گا۔ کراچی سرکولر ریلوے اور ڈبل ریلوے لائن فریٹ کوریڈور منصوبہ وزارت ریلوے مکمل کرے گی، جبکہ ندی نالوں کے کنارے تجاوزات کا خاتمہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہوگی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ بھارت بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے مسلسل سیز فائر خلاف ورزیوں کا مرتکب ہو رہا ہے۔ عالمی برادری کو جاننا چاہیے کہ خطے میں دو ایٹمی قوتوں کے مابین محاذ آرائی خطرات کا باعث ہوگی۔ TRT ورلڈ فورم میں باذریعہ ویڈیو لنک خطاب کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی نے کہا کہ عالمی استحکام کو خطرات لاحق ہو رہے ہیں۔ جنوبی ایشیا میں مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ سیکیورٹی کونسل کے ایجنڈے پر سب سے پرانا مسئلہ ہے۔ 80 لاکھ کشمیریوں کو بھارتی قابض افواج نے محصور بنا رکھا ہے۔ ہمارے بار بار توجہ دلانے کے باوجود اگر دنیا جنوبی ایشیا کی طرف توجہ نہیں دے سکے گی تو افغانستان میں قیام امن اور خطے کے امن و استحکام کو خطرات لاحق رہیں گے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ کرونا ویکسین کی فراہمی عالمی مسئلہ ہے۔ ترقی پذیر ممالک کو بھی اسی طرح وینٹیلیٹر اور طبی سامان کی ضرورت ہے۔ جب تک سب کے سب انسان اس کرونا وبا سے محفوظ نہیں ہوتے پھر کوئی محفوظ نہیں ہے۔ عالمی وبائی چیلنج اور عالمی اداروں کی کمزوریوں کو بھی سامنے لایا ہے۔ CEO PIA ایئر مارشل ارشد ملک نے بڑا فیصلہ کرتے ہوئے قومی ایئر لائنز نے 8 نئے جہاز خریدنے کا فیصلہ کر لیا۔ قومی ایئر لائنز نے جہاز 6 سالہ ڈرائی لیز پر لینے کا فیصلہ کیا ہے، جس کے لیے PIA نے ملکی اور بین الاقوامی سطح پر پیشکش طلب کر لی ہے۔ جہاز جنوری سے دسمبر 2021 تک PIA کے حوالے ہوں گے۔ تمام 8 جہاز 170 سیٹوں پر مشتمل ہوں گے۔ دوسری جانب ادارے میں سزا و جزا کا عمل بھی جاری ہے۔ نومبر میں 43 ملازمین کے خلاف ایکشن لیا گیا۔ اور اب کچھ بات موسم کے حوالے سے۔ شہر قائد سمیت سندھ بھر میں رواں ماہ معمول سے زیادہ سردی پڑے گی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق دسمبر کے وسط میں موسم مزید سرد ہونے کا امکان ہے۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں دسمبر میں معمول سے کم درجہ حرارت رہ سکتا ہے۔ دسمبر میں معمول سے زائد بارشوں کا امکان رہے گا، جبکہ 6 اور 7 دسمبر کو مغربی سسٹم ملک کے شمالی حصے پر اثر انداز ہو سکتا ہے۔ 10 دسمبر کے بعد مغربی سسٹم ملک کے جنوبی حصے پر اثر انداز ہونے کا امکان ہے اور اس دوران کراچی سمیت سندھ میں سردی کی شدت میں اضافے کا امکان رہے گا۔ اور اب ٹوڈیز انٹرنیشنل۔ نومنتخب امریکی صدر جو بائیڈن کہتے ہیں ایران نیوکلیئر ڈیل سے متعلق سمجھوتے پر قائم رہیں گے۔ ایران کے نیوکلیئر پروگرام پر پابندیوں کی مدت بڑھانی چاہیے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق نومنتخب امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا کہ مشکل تو ہوگا مگر ایران نیوکلیئر ڈیل سے متعلق سمجھوتے پر قائم رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام پر پابندیوں کی مدت بڑھائی جائے، جبکہ ایشیا اور یورپ سے مشورہ کر کے چین پر مربوط حکمت عملی تیار کی جائے گی۔ نومنتخب امریکی صدر نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بیجنگ پر عائد 25% ٹیرف فی الحال ختم نہیں کیا جائے گا، جبکہ امریکہ کے لیے سب سے اچھا کام یہ ہوا ہے کہ اسے ڈونلڈ ٹرمپ کے مزید 4 برسوں سے بچا لیا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے الیکشن کو ایک بار پھر فراڈ قرار دے دیا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے ڈیموکریٹس پر الیکشن چوری کرنے کا الزام لگا دیا ہے۔ کہتے ہیں کہ ڈیموکریٹس نے انتخابی عمل کو چوری کیا ہے۔ انتخابات میں دھاندلی سے امریکہ کی تذلیل ہوئی۔ ووٹ کے تقدس کے لیے کام کرتے رہیں گے۔ ہر قانونی ووٹ کی گنتی ہونی چاہیے۔ ووٹ کے تقدس کی جنگ بھی لڑتے رہیں گے۔ فرانس میں کورونا کے باعث ریسٹورنٹس میں بیٹھنے کی اجازت نہیں۔ دکاندار کا سیاحوں کو متوجہ کرنے کا انوکھا طریقہ، سیٹوں پر بھالو سجا دیے، پاس سے گزرنے والے بھی دیکھ کر مسکرا اٹھے۔
فرانس میں کورونا کے باعث ہوٹل کیفیز سب بند ہیں. حال ہی میں حکومت نے صرف ہفتے کو ریسٹورنٹس کھولنے کی اجازت دی، لیکن کسی بھی فرد کو اندر بیٹھ کر کھانے کی اجازت نہیں ہوگی، جس پر فرانس کے ایک ہوٹل مالک نے کرسیوں پر بھالو بٹھا دیے. کوئی اخبار پڑھ رہا ہے تو کوئی کتاب پڑھ رہا ہے. مالک کا کہنا تھا کہ اس کا مقصد یہ باور کروانا ہے کہ کورونا سے ہم سب متاثر ہوئے ہیں اور ہوٹل انڈسٹری بحران کا شکار ہے. امید ہے کہ جلد بحالی کی طرف آئیں گے. بھالو دیکھ کر سیاح بھی لطف اندوز ہوتے رہے. ایران نے امریکہ کی جانب سے حملے کی صورت میں متحدہ عرب امارات پر حملے کی دھمکی دے دی. ایران نے ایک پیغام میں کہا کہ اگر امریکہ نے امارات کے سرزمین سے ایران پر حملہ کیا تو جواب میں ایران دبئی پر حملہ کر دے گا اور ہم محسن فخری زادہ کا قاتل بھی تصور کریں گے. برطانیہ نے کرونا ویکسین کی وسیع پیمانے پر استعمال کی اجازت دے دی ہے. آئندہ ہفتے سے شروع کی جانے والی ویکسینیشن میں سب سے پہلے ترجیحی گروپس کو ویکسین دی جائے گی. برطانیہ دنیا کا پہلا ملک ہے جس نے کرونا ویکسین کے وسیع پیمانے پر استعمال کی اجازت دی ہے. برٹش ریگولیٹری اتھارٹی کے مطابق فائزر کی ویکسین کرونا سے 95% تک تحفظ فراہم کرتی ہے اور اس کی ویکسینیشن کا پروگرام آئندہ ہفتے سے شروع کیا جائے گا. برطانیہ 40 ملین ویکسینز کا آرڈر دے چکا ہے جو 20 ملین لوگوں کے لیے ہے اور انہیں دن میں 2 مرتبہ ویکسین دی جائے گی. چین اور آسٹریلیا کے درمیان لفظی جنگ مزید تیز ہو گئی. بیجنگ نے کینبرا کی جانب سے حقائق کو تبدیل کرنے کے الزام کو مسترد کرتے ہوئے مغربی اقدار کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا. چین کے وزارت خارجہ کی ترجمان نے سوال اٹھایا ہے کہ آسٹریلیا اپنے اقدار پر بڑا فخر کرتا ہے. آسٹریلیا کے اقدار کا حصہ ہے یا پھر آسٹریلوی فوجیوں کے ہاتھوں معصوم بچوں کے قتل ہونے پر تنقید کو روکنا ان کی قدروں میں شامل ہے. اور اب خبریں کھیل کے میدان سے. نیوزی لینڈ اے اور پاکستان شاہینز کے مابین 4 روزہ کرکٹ میچ منسوخ. نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ کے مطابق کھلاڑیوں کی پریکٹس میں تاخیر پر پی سی بی نے تاریخوں میں تبدیلی یا منسوخ کی درخواست کی تھی. نیوزی لینڈ کرکٹ کا کہنا ہے کہ میچ پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی کو بدرخواست پر منسوخ کیا گیا ہے. قومی اسکواڈ 8 دسمبر کو کوئنز ٹاؤن روانہ ہوگا. پاکستان شاہینز الگ الگ ہوٹل میں قیام پذیر ہوں گے. T20 میچ 18 دسمبر کو آکلینڈ میں کھیلا جائے گا جبکہ پاکستان شاہینز اور نیوزی لینڈ اے کا واحد 4 روزہ میچ وانگرے میں 17 دسمبر سے ہوگا. کل سے ٹریننگ کی اجازت ملنے کا بھی امکان ہے. برازیل کے سابق فٹ بالر رونالڈو کا ڈیاگو میراڈونا کو خراج تحسین کہتے ہیں کہ میراڈونا بہترین دوست تھے. ان کے تحفے میں دی ہوئی گھڑی کی ہمیشہ حفاظت کروں گا. میراڈونا کی فٹ بال کے لیے خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. برازیل کے سابق سٹار فٹ بالر رونالڈو نے ڈیاگو میراڈونا کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ میراڈونا کی فٹ بال کے لیے خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. ان کی موت کی خبر میرے لیے بے حد افسوسناک تھی. انہوں نے کہا کہ برازیل اور ارجنٹائن کی ٹیمیں گراؤنڈ میں سخت حریف تھیں لیکن میراڈونا کے ساتھ بہترین دوستی تھی. رونالڈو نے کہا کہ میراڈونا ہمیشہ دونوں کلاہیوں میں گھڑیاں پہنتے تھے تو ان سے اس کی وجہ پوچھی تو میراڈونا نے کہا کہ انہیں یہ دونوں گھڑیاں بیٹی نے تحفے میں دی ہیں. یو ایس کرکٹ بورڈ معاہدہ قومی کرکٹر سمیع اسلم امریکہ چلے گئے. سمیع اسلم کو ایکسٹرا آرڈنری ایبیلٹی ویزا کیٹیگری کے تحت امریکہ کی امیگریشن ملی. قومی کرکٹر کا یو ایس اے کرکٹ بورڈ سے 3 سال کا معاہدہ طے پایا. پاکستان کرکٹ بورڈ کی سلیکشن پالیسی سے ناراض ٹیسٹ اوپنر سمیع اسلم دل برداشتہ ہو کر امریکہ شفٹ ہو گئے. قومی کرکٹر نے کہا کہ بوجھل دل کے ساتھ امریکہ پہنچا ہوں. پاکستان چھوڑنا آسان نہیں تھا. کرکٹ میری روزی روٹی ہے لیکن پاکستان میں مستقبل نہیں نظر آ رہا. کھیلنے کے اہل ہوں گے. میرا معاہدہ اچھا ہے. اب بھی میں ڈومیسٹک کرکٹ کھیلوں گا. آئی سی سی نے T20 کی نئی رینکنگ جاری کر دی ہے. انگلینڈ کے ڈیوڈ میلان ٹاپ پوزیشن پر پہنچ گئے. بابر اعظم دوسرے نمبر پر براجمان ہیں. بیٹسمین رینکنگ میں انگلینڈ کے ڈیوڈ میلان نیوزی لینڈ کے خلاف 99 رنز کی شاندار اننگز کھیلنے پر پہلے نمبر پر ہیں. قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم دوسرے نمبر پر براجمان ہیں. آسٹریلوی کپتان ایرون فنچ تیسری، بھارت کے لوکیش راہل چوتھی، جنوبی افریقہ کے وین روزن
5ویں پوزیشن پر موجود ہیں۔ بالرز رینکنگ میں افغانستان کے راشد خان کا پہلی پوزیشن پر قبضہ برقرار ہے۔ افغانستان کے ہی مجیب الرحمان دوسرے، آسٹریلوی اسپنر ایشٹن اگر تیسرے، جبکہ انگلینڈ کے عادل رشید چوتھے، جنوبی افریقہ کے تبریز شمسی 5ویں نمبر پر موجود ہیں۔ آل راؤنڈر رینکنگ میں افغانستان کے محمد نبی پہلے، بنگلہ دیش کے شکیب الحسن دوسرے، آسٹریلوی آل راؤنڈر میکسویل تیسرے، اسکاٹ لینڈ کے ریچرڈ چوتھے اور زمبابوے کے سین ولیمز 5ویں نمبر پر موجود ہیں۔ کرکٹ کی عالمی ثالثی عدالت نے عمر اکمل کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ فکسنگ سکینڈل کے حوالے سے عالمی ثالثی عدالت میں کیس پر دلائل مکمل ہو گئے۔ پی سی بی وکلا اور عمر اکمل کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا گیا۔ کیس کی سماعت ویڈیو لنک کے ذریعے ہوئی۔ پی سی بی نے سماعت ویڈیو لنک کی درخواست کے ذریعے کی تھی۔ اور خبریں انٹرٹینمنٹ کی رنگا رنگ دنیا سے۔ پنجابی ادب کے مقبول شاعر استاد دامن کی دنیا سے رخصت ہوئے 36 برس بیت گئے۔ ناانصافی، عدم مساوات اور جبر کے خلاف ان کے ترانے نظمیں آج بھی لوگوں کے دلوں میں زندہ ہیں۔ پنجابی کے علاوہ استاد دامن اردو، ہندی اور دیگر زبانوں سے واقف تھے۔ دیکھتے ہیں شجر الدین کی یہ رپورٹ۔ مینو پاگل پن درکار ہو، مینو پاگل پن درکار، سب دستے نے ون سمنے کول جاواں تے خالی چھنے سمجھے نہیں سمجھاونا کی ہے، پنڈت پلے پاؤنا کی ہے، ملا نے جتلاونا کی ہے، ہاتھ کسے تو آنا کی ہے، رات دن بس گلا کر کر کوئی نہیں بنتا۔ آخرکار مینو پاگل پن درکار ہو، مینو پاگل پن درکار۔ چراغ الدین، جن کو ادبی دنیا میں استاد دامن کے نام سے جانا جاتا ہے، پنجابی شاعر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک صوفی منش شخصیت تھے۔ برصغیر کی تقسیم کے وقت استاد دامن بہت شہرت پا چکے تھے۔ بندے جڑے پتلے خاکتے نے خبریں کیوں نہیں زمین دی گل کرتے، بندے جڑے پتلے خاکتے نے روٹی کھانے آنوں گلاں آؤندیاں نے، آٹا لگے تے تبلے بٹاکتے ہیں۔ آزادی کے بعد ان کا زیادہ تر کلام غیر جمہوریت اقدامات کے خلاف تھا۔ انہیں شاعر آزادی اور استاد کے القابات عطا ہوئے۔ دامن کے موتی مشہور مجموعہ کلام تھا۔ ساڈی ایک کمیٹی لپیٹیے پلیٹیے نہیں، پن نو سمیٹیے نہیں، لاہور دی کمیٹی نال اکھ تے ملائی جا۔ استاد دامن 3 دسمبر 1984 کو ہم سے جدا ہو گئے۔ شجر الدین، ٹی وی ٹوڈے، لاہور۔ اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے۔